اپنی جگہ ہیں، دو عالم کا سلطان اپنی جگہ، بدلتی رہی آسمانی کتابیں پر محمد کا قرآن اپنی جگہ، بدلتی رہی آسمانی کتابیں محمد کا قرآن اپنی جگہ۔ قاری سلمان چشتی صاحب اللہ رب العزت کے بابرکت اور لارائب کلام پاک سے آج کی محفل پاک کا باقاعدہ آغاز فرما رہے تھے۔ کریم اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کے سوز میں، آواز میں، علم میں، عمل میں مزید برکتیں اور ترقیاں عطا فرمائے۔ آنے والے تمامی معزز مہمانان گرامی کو میں ایک بار پھر تمام بانیان کی جانب سے خوش آمدید کہتا ہوں، اور دوبارہ گزارش کر رہا ہوں یہ احباب باہر راستے میں تشریف فرمائیں، مہربانی فرما کر پنڈال میں تشریف لے آئیں تاکہ نظم و ضبط کا جو ہے مظاہرہ دیکھا جا سکے۔ اب آپ ابھی بھی پیچھے پیچھے تشریف فرمائیں، اگر میں کچھ برا کہہ رہا ہوں تو پھر بے شک بیٹھے رہیں، لیکن حضور کی ذکر کے لیے آپ آئے ہیں، جتنا قریب بیٹھیں گے سردی بھی نہیں لگے گی اور مل جل کے بیٹھیں گے اور ذکر کرنے کا بھی مزہ آ جائے گا۔ آ جائیں قریب، جلدی سے آ جائیں قریب، اٹھ کے آئیے محفل کے اگلے سناخانے رسول کی طرف میں سفر کرنا چاہوں گا۔ قرآن اور صاحب قرآن کی بات کو لے کر آگے چلتے ہیں۔ ماشاءاللہ سائم ساؤنڈ، اللہ تعالیٰ آپ کے کاروبار میں دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرمائے۔ دن کو آپ بھائی کو بتایا ہے ایک پروگرام میں تھے تو وہاں کافی گلا ڈسٹرب ہے، کل سے پروگرام ریگولر دن کو شام کو اس طرح مصروفیات کی وجہ سے اجازت نہیں دے رہی، لیکن بھائی نے ماشاءاللہ دل کر رہا ہے کہ بس آپ پڑھتے ہی رہیں آپ کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ آپ کو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرمائے۔ آئیے قرآن اور صاحب قرآن کی بات کو لے کر آگے چلتے ہیں اور محفل کے اگلے سناخانے رسول کی طرف مجھے سفر کرنا ہے۔ قرآن وہ کتاب ہے کہ جس میں غیب نہیں، جن کی توجہ ہے ذرا کہہ دیں سبحان اللہ۔ قرآن وہ کتاب ہے کہ جس میں غیب نہیں، میرا جملہ نہیں خود قرآن فرما رہا ہے، لا ریب فیہ، بے شک اس میں عیب اور شک و شبہ کی کوئی گنجائش نہیں۔ قرآن وہ کتاب ہے کہ جس میں غیب نہیں، اور محمد وہ ذات ہیں کہ جن میں عیب نہیں۔ جمع جب کل علم ہے قرآن میں تو پھر کیسے کہوں کہ ان کو غیب نہیں، جمع جب کل علم ہے قرآن میں تو پھر کیسے کہوں کہ ان کو غیب نہیں۔ بس کہتی ہے الکتاب کی آیات بینات، کہتی ہے الکتاب کی آیات بینات، ذکر رسول پاک ہے سرمایہ حیات، اور بعد از خدا اس کائنات میں میرے لیے تو کافی ہے میرے نبی کی ذات۔ بعد از خدا اس کائنات میں میرے لیے تو کافی ہے میرے نبی کی ذات۔ آئیے التماس گزار ہوں ننے سنا خان محمد رمضان صاحب سے، آپ آتے ہیں بارگاہ سرور کنین میں لب کشائی کی سعادت حاصل کرتے ہیں۔ آمد مصطفیٰ، آمد مصطفیٰ، پڑھیے صلی اللہ علیہ کا یا رسول اللہ، وسلم علیہ کا یا حبیب اللہ۔ عجیب فیض ہے عجیب فیض ہے آقا تیری محبت کا، درود تجھ پہ پڑھوں اور خود سنور جاؤں، درود تجھ پہ پڑھوں اور خود سنور جاؤں۔ وہ پڑھیے صلی اللہ علیہ کا یا یا رسول اللہ، وسلم علیکا یا حبیب اللہ۔ عکس روئے مصطفیٰ سے ایسی زیبائی بلی، عکسِ روئے مصطفیٰ سے ایسی زیبائی بلی،
उठा रंगे चमन भूलो को रानाई मिली आपसे रूए मुस्तफा से ऐसी ज़ेबाई मिली खिल उठा रंगे चमन भूलो को रानाई मिली बहरे इश्के मुस्तफा का माजरा हो क्या बयां बहरे इश्के मुस्तफा का माजरा हो क्या बयां लुत्फ आया डूबने का लुत्फ आया डूबने का जितनी गहराई मिली अक्से रूए मुस्तफा से ऐसी ज़ेबाई मिली खिल उठा रंग गे चमन भूलों को रानाई मिली सब्ज गुंबद के मनाज़िर देखता रहता हूँ मैं सब्ज गुंबद के मनाज़िर देखता रहता हूँ मैं इश्क में चश्मे तसव्वुर इश्क में चश्मे तसव्वुर को वो गिराई मिली खिल उठा रंग गे चमन भूलो को रानाई मिली अक्से रूए मुस्तफा से ऐसी ज़ेबाई।